www.attableek.com The Reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين بزرگان محترم معزز بھائیو دوستو عزیزو اب تعالیٰ آپ کو عید کی بے حد خوشیاں مبارک فرمائے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد عید کا تعلق رمضان سے تعالیٰ جل شانہ نے عید کو رمضان سے جوڑا ہے اور دنیا کی کوئی طاقت عید کو رمضان سے الگ نہیں کر سکتی رمضان ختم ہوگا تو فوراً عید ہوگی عید کا معنی ہوتا ہے بار بار آنا اور چونکہ تعالیٰ جل شانہ و منوالہ مسلمانوں کو اس خوشیوں سے بار بار نوازتا ہے اس لیے اس کو عید کہا گیا یا بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ آج کے پورے دن میں اللہ کی طرف سے مسلسل رحمتوں کی بارش ہو رہی ہے اس لیے آج کے دن کو عید کہا گیا اس کا تعلق رمضان المبارک سے مومن کی مثال ایک درخت کی میں مختصر وقت میں کچھ ضروری باتیں ذکر کرنا چاہتا ہوں اللہ کرے کہ سمجھ میں آ جائے مومن کی مثال درخت کی ہے درخت پر پتے بھی ہیں اس کی ٹہنیاں بھی ہیں اس کی شاخیں بھی ہیں ساری چیزیں ہیں لیکن پورے درخت کا مدار جو ہے وہ اس کی جڑ پر ہے اگر اس کی جڑ صحیح ہے تو درخت صحیح ہے اور اگر اس کی جڑ غلط ہے تو درخت غلط ہے ہماری عید کا مسئلہ جڑا ہوا ہے رمضان سے جس کا رمضان صحیح ہے اس کو عید کی خوشیاں بھی بہت اچھی لگتی اور جس کا رمضان صحیح نہیں گیا جس کے رمضان میں روزے نہیں تھے جس کے رمضان میں اللہ کے حضور سجدے نہیں تھے جس کے رمضان میں رب کریم کی یادیں نہیں تھیں جس کے رمضان میں اللہ کی مخلوق کے ساتھ داد و دہش کے مسائل نہیں تھے ان کی افطاری اور سحری کا نظام نہیں تھا ان کی غریبی میں ان کا تعاون نہیں تھا ان کی یتیمی میں ان کی بے بسی میں ان کی مدد نہیں تھی نہ راتوں میں تلاوت تھی نہ دن کے اندر روزہ تھا اس کی جڑ ہی نہیں ہے ظاہر سی بات ہے کہ اس پر عید کی خوشی بھی نہیں آ سکتی ایک ظاہری طور پر انسان اپنے آپ کو عید کا دن کہہ دے وہ اور مسئلہ ہے
لیکن حقیقی خوشی اسی کو ہوتی ہے جس نے رمضان کے مہینے کو اللہ کی یادوں میں گزارا ہوگا. عید کی نماز اصلاً تو مدینہ المنورہ میں آئی، مکہ المکرمہ میں عید کی نماز نہیں تھی. مکہ میں فرض نماز سے جماعت کے ساتھ نہیں پڑھ سکتے تھے، عید کی نماز کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. لیکن اس عید کے ملنے کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نے اور خوشیاں پہلے عطا کی. سب سے بڑی خوشی تو یہ تھی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت، آپ کی پیدائش، آپ کا دنیا میں آنا، آپ کا رحمت بن کر آنا، اس سے بڑھ کر خوشی کوئی نہیں ہو سکتی. آقا کی ذات مبارک ہمارے لیے اتنی بڑی خوشی ہے کہ آپ کی آمد کی بنیاد پر ایران کے وہ بت کدے جل جو جل رہے تھے وہ بند ہو گئے، اور آپ کی آمد کے اوپر وہ روشنی ہوئی کہ آمینہ والدہ یہ کہنے لگی کہ ایسی روشنی ہم نے کبھی نہیں دیکھی. تو خدا آپ کی ولادت باسعادت اسے بڑھ کر خوشی کیا ہو سکتی. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ جب اے میری امت تم پر مصیبت آئے، حالات آئے، پریشانیاں آئے، تو تم میری وفات کو یاد کر لینا، اس لیے کہ میری امت پر میری موت سے بڑا صدمہ بھی ہوئی. امت کا سب سے بڑا صدمہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی وفات ہوئی، آپ کی موت ہے. اور جب ہم اپنی مصیبت میں، اپنے حالات میں، اپنی پریشانیوں میں، اپنے غموں میں، اپنے گھر کے انتقال میں، اپنے گھر کی بیماریوں میں، جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو یاد کرتے ہیں تو ہمارے دلوں کو تسلی ہو جائے. تو پہلی عید تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں آنا، یہ سب سے بڑی عید ہے ہماری. اس کے بعد دوسری عید جو ہے وہ ہمارے لیے حضرت نبی علیہ السلام مدینہ المنورہ تشریف لائے، اور مدینہ آنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسلام کو شان و شوکت نصیب فرمائی، اور اسلام عروج پر چلتا چلا گیا، ترقی کرتا چلا گیا، اور روزانہ فتح کے مسائل آتے رہے، کامیابی کے مسائل آتے رہے. یہ بھی مسلمانوں کے لیے، صحابہ کے لیے سب سے بڑی. اس کے بعد تیسری عید جب سن ہجری آٹھ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک میں مکہ المکرمہ کی طرف جا رہے ہیں، اور اب وہ دن آنے والا ہے کہ مکہ المکرمہ فتح ہونے والا ہے، اور کعبۃ اللہ کو صاف کیا جا رہا ہے، اور اس پہ نماز پڑھی جائے گی، اور اب کعبۃ اللہ کے اندر اذان دی جائے گی، اور کعبۃ اللہ کی اذان گویا کہ پوری دنیا کی اذان، اس لیے کہ ماں پر جب اذان ہو گئی تو پوری امت میں اسلام پھیلے گا. اسی لیے مکہ المکرمہ کو ام القرآن کہا جاتا ہے. ام القرآن کا مطلب ہوتا ہے ساری دنیا کی ماں. اور جب ماں کے پاس ایمان آ گیا تو اب پوری دنیا میں ایمان جائے گا. یہی وجہ ہے کہ جب فتح مکہ ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے ایک سورت اتاری، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورائت الناس يدخلون في دين الله افواجا. اے میرے محبوب، جب مکہ فتح ہو گیا اور اب جماعت کی جماعت لوگ اسلام میں آ رہے ہیں اور اسلام قبول کرتے جا رہے ہیں، تو آپ کا مشن، آپ کا کام، آپ جس مقصد کو لے کر کے آئے تھے وہ پورا اور مکمل ہو گیا، کامیاب ہو گیا. اب آپ آخرت کی تیاری کرو. فسبح بحمد ربک واستغفر، ہو تسبیح پڑھو، تحمید پڑھو، استغفار کرو، اور آخرت کی تیاری کرو. اس لیے کہ جس مقصد کے لیے ہم نے بھیجا تھا وہ مقصد پورا ہو گیا، تو اب آخرت کی طرف آپ کو چلنا ہے. فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. تو سب سے بڑی تیسری خوشی مسلمانوں کے لیے، صحابہ کے لیے فتح مکہ تھی. لیکن اس خوشی کے موقع پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس شان کے ساتھ مکے میں داخل ہوئے ہیں، مسلمانوں ہمارے لیے بہت بڑی تعلیم ہے، بہت بڑی تعلیم ہے. اب آگے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں داخل ہوئے تو اونٹنی پر سوار ہے
اور آپ کی پیشانی اونٹ کے کوہان سے لگی ہوئی ہے تواضع کی وجہ سے، عاجزی کی وجہ سے، انکساری کی وجہ سے، جھکاؤ کی وجہ سے، اور زبان پر کلمات ہے انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تاخر ویتم نعمته. یہ آیات سورہ فتح کی آپ پڑھتے جا رہے ہیں، قرآن ایک جگہ اور نقشہ کھینچ رہا ہے کہ دنیا کے بادشاہوں کا حال یہ ہے، سنو، دنیا کے بادشاہوں کا حال یہ ہے کہ ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة. دنیا کے بادشاہ جب کسی ملک کو فتح کرتے ہیں تو اس ملک کو تتر بتر کر دیتے ہیں. ہمارے سامنے عراق کے مسائل، افغان کے مسائل اور بے شمار مسائل ہمارے سامنے ہیں. جب دنیا کا بادشاہ کسی ملک کو فتح کرتا ہے تو اس کی زمین کو ویران، وہاں کی پبلک کو جو ہے تہتیب کر دیتا ہے، وہاں کے مکانوں کو گرا دیتا ہے، حالات پر حالات. وجعلوا عزة اہلها، اور وہاں کے عزت والوں کو ذلیل کر دیتا ہے. یہ دنیا کا بادشاہ ہے. اور ایک ایمان کا رہبر، نبیوں کا سردار، اللہ کا محبوب اس مکہ کو فتح کرنے جا رہا ہے جہاں اس محبوب کو نماز نہیں پڑھنے دی، جہاں اس محبوب کو ستایا گیا، جہاں اس محبوب کو رلایا گیا، جہاں اس محبوب کو وطن چھوڑنے پر مجبور کیا گیا، جہاں اس محبوب کے ساتھیوں میں نمعلوم کتنوں کو سلا دیا گیا، جہاں سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا، جہاں آپ کا بائیکاٹ ہوا اور دو یا ڈھائی سال تک آپ کو جنگل میں رہنا پڑا اور آپ کو گھاس اور پتے کھانے پڑے، وہ اذیت والا شہر، وہ اذیت والی کنٹری، وہ اذیت والا ملک، اب یہ نبی اسی اذیت والے ملک کو فتح کر رہا ہے تو کوئی شان نہیں، کوئی تکبر نہیں، کوئی غرور نہیں، کوئی جو ہے دماغ میں خمار نہیں، بلکہ سر جھکاتا ہوا، اللہ کا شکر گزار بنتا ہوا، اللہ کا احسان مانتا ہوا مکہ المکرمہ میں داخل ہو رہا ہے. اور اگر کسی صحابی نے یہ اعلان کر دیا کہ آج ہم تم سے لڑیں گے، آج ہم تمہارے عزت والوں کو ذلیل کریں گے، آج ہم تمہارا مقابلہ کریں گے، تو نبی علیہ السلام نے فوراً اس کو بدل دیا اور فرمایا نہیں، آج لڑائی کا دن نہیں ہے، آج تو گلے لگانے کا دن، آج کا دن جو ہے وہ کعبۃ اللہ پر غلاف چڑھانے کا دن، آج کا دن جو ہے ہماری بچیوں کے جو دو پتے اتر چکے ہیں ان دو پتوں کو ڈالنے کا دن ہے، دو پتے اتارنے کا دن نہیں ہے. دنیا کا بادشاہ کسی ملک کو پتا کرتا ہے، عورتوں کے دو پتے تو بہت دور کی بات، ان کے کپڑے اتار دیتا ہے، لیکن محمد رسول اللہ جب مکے میں داخل ہو رہے ہیں تو اترے ہوئے دو پتوں کو بھی ڈال رہے ہیں. یہ وہ خوشی کا موقع تھا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام مکے میں پہنچے اور سارے کعبۃ اللہ کو صاف کروایا، اور صاف کروانے کے بعد پھر اندر تشریف لے گئے اور بلال سے کہا کہ بلال، آج کعبہ پہ چڑھ کے اذان ہوگی، تم سعود کا وقت ہو چکا ہے، کعبۃ اللہ کے اوپر جاؤ اور اوپر جا کر کے اذان دو. اور پہلی نماز زہر کی ہے جو نبی علیہ السلام نے مطاف کعبہ میں پڑھائی اور کعبۃ اللہ میں داخل ہوئے، اور آپ نے دو رکعت نماز اندر میں جا کر کے پڑھی بطور برکت کے. یہ مسلمانوں کی تیسری خوشی، لیکن یہ خوشی مجھ کو اور آپ کو یہ پیغام دیتی ہے، اے مسلمانوں، تواضع اور عاجزی ان کے ساری کو اپناؤ گے تو اللہ کے محبوب بنو گے، اور تکبر اور غرور کے ساتھ زندگی گزارو گے تو اللہ اپنی نگاہوں سے تمہیں پھینک دے گا. پھر ذلتیاں ہوگی، پھر بے عزتیاں ہوگی، پھر حالات ہوں گے، پھر پریشانیاں ہوگی، پھر مصائب ہوں گے. ان تینوں خوشیوں کے بعد ایک چوتھی خوشی جو ہے وہ ہماری خوشی عید کی خوشی، جو رب کریم نے رمضان کے ساتھ جوڑ کر کے ہمیں یہ خوشی عطا فرمائی اور فرمایا کہ تم نے روزے رکھے،
تم نے تراویح پڑھی تم نے میری عبادت کی تم نے تلاوت قرآن کیا تم نے میرے راستے میں خرچ کیا تم نے میرے بندوں اور بندیوں کو جو بھوکے تھے کھانا کھلایا تم نے پلایا تم نے افطاری اور سحری کرائی ان کے مکانوں کے اندر تم نے صدقۃ الفطر کے ذریعے سے ان کو اپنی عید کی خوشیوں میں شریک کیا یہ سارے اعمال جب تم نے کیے ہیں تو اب میرا شکر بجا لاؤ اور اس شکر کے لیے اس عید کے دن کو رکھا دو یہ آج کی خوشی دنیا کی خوشی کی طرح نہیں ہے دنیا والے جب خوشی مناتے ہیں تو ان کی عیاشیاں ہوتی ہیں وہ شراب پیتے ہیں دنیا والے خوشی مناتے ہیں وہ ناچتے ہیں دنیا والے خوشی مناتے ہیں تو رات سے سرور کرتے ہیں دنیا والے خوشیاں مناتے ہیں تو پوری رات شراب کے نشے میں مست رہتے ہیں دنیا والے خوشی مناتے ہیں تو جوا کی محفلیں لگاتے ہیں کسینوں میں جاتے ہیں سنیما ہال میں جاتے ہیں فلمیں دیکھتے ہیں گندے کام کرتے ہیں ہر اٹھنے والی لڑکی کا ہاتھ پکڑ کے اس کی عزت لوٹتے ہیں یہ دنیا والوں کی خوشی ہے اور مسلمانوں کی خوشی اللہ نے فرمایا اس طرح نہیں ہوگی رقص و سرور نہیں ہوگا زینا نہیں ہوگا بدکاریاں نہیں ہوگی بلکہ تمہاری خوشی کا حال یہ ہوگا کہ تم سب سے پہلے میری دو رکعت شکرانہ ادا کرو گے میرا شکر مانو گے اور شکر ماننے کے بعد ایک دوسرے کو تم مبارکبادی دو گے تم اچھا کھانا کھاؤ گے اور دن بھر میری نعمتیں تم پر اترتی رہے گی یہ مسلمانوں کی خوشی مسلمانوں کی خوشی یہ نہیں ہے کہ وہ ناجائز کام کرنے لگے وہ غلط کام کرنے لگے اسی لیے قربان جائیے جمعہ کی جو نماز ہے اس میں پہلے خطبہ ہے پھر نماز جمعہ میں پہلے خطبہ ہے پھر نماز ہے لیکن عید کی نماز میں پہلے نماز ہے پھر خطبہ ہے ارباب حکمت نے ارباب صوفیہ نے اس پر حکمت لکھی ہے کہ عید کے دن پہلے نماز اس لیے رکھی گئی کہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہے کہ یہ میرے بندے رمضان کی عبادت کر کے بڑے جوش و خروش میں میرا شکر ادا کرنے آئے ہیں اے امام تجھے چاہیے کہ تو تیرا خطبہ بات میں دینا ان کو سجدہ کر کے میرا شکر ادا کر کے اپنے جذبات کو ادا کر لینے دے اس لیے نماز کو پہلے رکھا گیا تاکہ انسان اللہ کا شکر اور جو جذبات ہے جو دلی کیفیت ہے اللہ کے شکر کے لیے جو بے چین ہے اللہ کے شکر کو ادا کرنے کے لیے اس کے لیے نماز کو پہلے رکھا ہے پھر عجیب و غریب بات یہ ہے کہ ہم نے جتنی عبادت کی اگر عبادتوں پر غور کیا جائے اب آخری بات پہ میں آ رہا ہوں جتنی عبادتیں جو ہیں ہم نے کی ہے رمضان کے روزوں کا حال یہ رہا اللہ نے ہم کو منع کیا تھا غیبت نہ کرنا ہم سے غیبت بھی ہو گئی اللہ نے ہم سے منع کیا تھا جھوٹ نہ بولنا ہم نے روزوں کے حال میں جھوٹ بھی بولا اللہ نے ہم سے منع کیا تھا روزے کے حال میں حالت کے اندر کوئی اس طرح کی باتیں نہ نکالنا ہم سے وہ باتیں بھی نکل گئے ایسے تو ہمارے روزے ہیں ہماری تراویح کا حال یہ رہا کہ ہم تراویح پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو اولاً ہمارا ذہن گھڑی پر رہتا ہے کہ کتنی دیر میں ایک رکعت ہوتی ہے قرآن کے بجائے ہماری نگاہیں گھڑی پر رہتی ہے اس کے تنگ تنگ کی آواز پر رہتی ہے قرآن کی آواز پر نہیں رہتی اس کا مطلب یہ نکلا کہ ہمیں قرآن سے وہ شوق نہیں رہا اسی لیے تو جلدی پورا کرنے کے چکر میں ہوتے ہیں کہ کسی طرح عابی صاحب جلدی جلدی قرآن پورا کر کے جو ہے تراویح کو پوری کر دے یہ تو ہماری تراویح کا حال رہا کہ تراویح کے اندر بجائے قرآن کے ہمارا وقت بچانے کی ہم نے فکر کی اور گھڑی کی طرف ہماری نظر رہی اور اگر تھوڑی بہت قرآن کی طرف بھی توجہ ہو گئی اگر تراویح کی طرف بھی توجہ ہو گئی تو ہمارا حال یہ ہوا کہ ہم نے بجائے قرآن پر نظر کرنے کے دکان کو سوچا کاروبار کو سوچا جب سے امام نے اللہ اکبر کہہ کر تراویح کو شروع کیا اور میرا دماغ سوچنے میں لگ گیا بس ایک امام کے پیچھے میں چلتا رہا اس نے اللہ اکبر کہا میں بھی گیا وہ کھڑا ہوا میں بھی کھڑا ہوا اس نے سجدہ کیا میں نے بھی سجدہ کیا وہ اتحیات میں بیٹھا میں بھی اتحیات میں بیٹھا اسی لیے چونکہ ہمارے دماغ حاضر نہیں وہ سجدے تلاوت کی آیت پڑھ کے سجدے میں جا رہا ہے اور بعض لوگ رکوع میں جا رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا دماغ حاضر نہیں رہا
ہم اپنے ذہن کو ترابی میں حاضر نہیں رکھتے میں نے ابھی وہاں ریاض العلوم میں ایک واقعہ پرسو ذکر کیا تھا میں مختصر اشارہ کروں مولانا محب الدین صاحب سرحد کے علاقے کے تھے حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے بہت بڑے خلفاء میں سے تھے انہوں نے جب حدیث پڑھی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اچھی طرح وضو کیا اور دو رکعت اس طرح پڑھی کہ اس کی نماز میں کوئی خیال نہیں آیا تو سلام پھیرنے پر اللہ اس کی زندگی کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو مولانا محب الدین صاحب نے کہا کہ چلو میں اس حدیث پر عمل کروں. بہت سنت کے مطابق وضو کیا اور جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے دو رکعت تو ان دو رکعت کے اندر آنکھ بند کر کے نماز پڑھی اور یہ سوچا کہ چلو آنکھ بند کروں گا تو خیالات نہیں آئیں گے اس لیے آنکھ بند کر کے نماز پڑھی. نماز پوری ہو گئی چونکہ وہ ولی کامل تھے اس لیے انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ میں میری نماز کو دیکھنا چاہتا ہوں ذرا میری نماز بتا دے تو کہ تیرے دربار میں کس شان سے گئی. عالم مثال میں وہ صوفی کامل تھے وہ بہت بڑے ولی اللہ تھے. عالم مثال میں ان کی نماز کو ایک خوبصورت عورت کی شکل میں بتایا گیا لیکن حال یہ تھا کہ وہ خوبصورت تو بڑی خوبصورت تھی لیکن آنکھوں سے نابینا تھی وہ بلائنڈ تھی. انہوں نے اپنے پیر و مرشد حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے سامنے اپنا یہ پورا واقعہ بیان کیا کہ حضرت پوری سنت کے ساتھ میں نے دو رکعت نماز پڑھی اور میں نے سوچا کہ اب میں اپنی نماز کو دیکھوں کہ کس حال میں ہے. فرمایا بڑی خوبصورت ہے لیکن آنکھوں سے نابینا ہے بھلا وہ خوبصورتی کس کام کی جبکہ بینائی نہ ہو آنکھیں نہ ہو روشنی نہ ہو وہ خوبصورتی کس کام کی. حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ وہ بہت بڑے چشتیہ سلسلے کے ہمارے امام اور بزرگ ہیں انہوں نے فرمایا مجھے لگتا یہ ہے کہ تم نے پوری سنت سے نماز پڑھی لیکن آنکھیں بند کر کے نماز پڑھی ہوگی اور آنکھیں بند کرنا یہ نبی کی سنت نہیں ہے تم نے سنت کو چھوڑا اس لیے اللہ نے تمہاری نماز کو نابینا بنایا. میں نے یہ واقعہ اس لیے پیش کیا کہ ایک آپ کے سنت کو ترک کرنے پر کہ آنکھیں بند کر کے پڑھی جبکہ نبی آنکھیں کھول کر پڑھتے تھے ایک سنت کے چھوڑنے پر ان کی نماز کا یہ حال ہوا تو میری اور آپ کی نمازیں سوچ لو جس میں خیالات ہیں جس میں فسادات ہیں جس میں دنیا بھر کے جھمیلے ہیں بھلا اس نماز کا کیا حال ہوگا. لیکن اس کے باوجود میرے بھائیوں آج عید کے دن جب ہم یہاں اللہ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں اور خداوند قدوس کے سامنے حاضر ہو کر ہم اپنی عید کی نماز کے اندر شکرانہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں اور اپنے رب کریم کے سامنے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہم یہ عبادت لے کر آئے یہ روزہ لے کر آئے یہ نماز لے کر آئے یہ تراوی لے کر کے آئے یہ تلاوت قرآن لے کر آئے یہ صدقات لے کر کے آئے ہیں یہ عطیات لے کر کے آئے ہیں یہ سخاوت لے کر کے آئے ہیں یہ صدقۃ الفطر لے کر کے آئے ہیں ان ساری چیزوں کو لے کر کے آئے ہیں لیکن رب کریم حقیقت یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی خوشبو نہیں. نہ روزے میں وہ خوشبو ہے نہ تراوی میں وہ خوشبو ہے نہ تلاوت قرآن میں وہ خوشبو ہے نہ ہمارے داد و دیش میں وہ خوشبو ہے نہ عطیات میں وہ خوشبو ہے اس میں کوئی خوشبو نہیں ہے. ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہم شرارتی بن کر کے آئے ہیں اور ہم نالائق بن کر کے آئے ہیں اور ہم نے بالکل عبادت نہیں کی ہے ہم یہ تو نہیں کہتے ہیں لیکن جو عبادت لے کر کے آئے ہیں اس میں جان نہیں. اللہ بے جان عبادت کو لے کر ہم تیرے دربار میں شکریہ کے لیے حاضر ہوئے ہیں اے اللہ اب تو ہی اس کو قبول کر لے اور اپنا فضل اور اپنا کرم فرما دے. رب کریم یہ کہہ رہا ہے اس موقع پر حدیث میں ہے حدیث قدسی میں رب کریم یہ کہہ رہا ہے میری عزت کی قسم میرے جلال کی قسم میرے کبریائی کی قسم میری علو شان کی قسم میرے بلند مرتبے کی قسم اے عیدگاہ میں آنے والو اگرچہ تم گندی عبادت بدبودار عبادت میری شان کے مطابق لے کر کے نہیں آئے لیکن تمہارا رب بڑی وسعت والا ہے بڑا کریم ہے اور بہت زیادہ رحمتوں والا ہے اللہ تمہاری اس عبادت کو قبول کر کے آج تمہیں معاف کر دیتا ہے. یہ تعالیٰ جل شانہ کا پیغام عید کے موقع پر ہمارے لیے ہو رہا ہے. میرا اور آپ کا حال ایک مثال کے ذریعے سے میں آپ کو سمجھاؤں. میرے پاس اگر 100 کی نوٹ ہو کوئی بڑی لمبی چوڑی نوٹ نہیں 100 کی نوٹ ہے اور وہ نوٹ پھٹ گئی
تو میں بینک میں جاؤں گا اور بینک مینیجر سے کہوں گا کہ یہ میری نوٹ پھٹ چکی ہے, آپ اس کو بدل دیجئے. بینک مینیجر کبھی آپ کو منع نہیں کر سکتا ہے, وہ آپ کی پھٹی ہوئی نوٹ کو لے لے گا اور آپ کو اس کے بدلے میں ایک اچھی نوٹ دے دے گا, ایک خوبصورت, ایک اچھی نوٹ, ایک نئی نوٹ وہ ہم کو دے دے گا. لیکن ایک انسان وہ ہے کہ جو نئی نوت لے کر کے, اچھی نوت لے کر کے مینیجر کے سامنے جائے اور جانے کے بعد اسی کے سامنے نوت کو فاڑ دے اور یہ کہے کہ تو کیا کر سکتا ہے, میں نے یہ تیری نوت کو فاڑ دیا. ظاہر سی بات ہے کہ مینیجر پولیس کو فون کرے گا کہ اس نے ملک کی بے عزتی کی ہے اور ہمارے سامنے نوٹ کو فاڑ دیا ہے. پولیس آ کر کے اس کو اریسٹ کرے گی, اس کو پکڑے گی, اس کو لے جائے گی. یہ دو آدمی ہیں, ایک وہ ہے جو فتی ہوئی نوٹ کو لے کر کے آیا, مینیجر نے اس کو ایک اچھی نوٹ دے دی, اور ایک وہ انسان ہے کہ جس نے سامنے نوٹ کو فاڑ دیا اس کو اریسٹ کیا گیا. بس اس مثال کو بہت آسانی سے سمجھ لو کہ ہم عبادت تو لے کر اللہ کے دربار میں گئے ہیں, ہم اللہ کو یہ تو نہیں کہہ رہے کہ اللہ ہم نے نماز نہیں پڑھی, ہم نے روزہ نہیں رکھا, ہم نے زکات نہیں دی, ہم نے حج نہیں کیا. یہ تو مثال ہو جائے گی اس انسان کی جو مینیجر کو جا کر کے یوں کہہ دے کہ میں نوٹ کو فاڑ رہا ہوں تیرے سامنے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اللہ ہم ساری عبادت لے کر کے آئے, ہم تو یہ کہہ رہے لیکن اللہ فتی ہوئی عبادت, نماز میں وہ جان نہیں, روزوں میں وہ جان نہیں, زکات میں وہ جان نہیں, ہم فتی ہوئی نوت کو لے کر کے آ رہے ہیں, اللہ تو قبول فرما لے اور نئی نوت ہم کو دے دے, اور وہ نوت ہم کو دے دے جو قیامت کے میدان میں چل جائے. اور قیامت کے میدان میں کیسے چلے, تیری رحمت کی شکل میں چل جائیں, محمد الرسول اللہ کی سفارش کی شکل میں چل جائیں, نبی ہماری سفارش کر دے کہ لے کر کے تو آیا تھا ٹوٹی ہوئی صحیح تھی, اور تیری رحمت یہ کہہ دے کہ لے کر کے تو آیا تھا ٹوٹی ہوئی عبادت صحیح تھی, تو اے اللہ ہماری پھٹی ہوئی نوت کو لے کر تو ہمیں نئی نوت دے دے تاکہ قیامت کے میدان میں ہماری نوت چل جائے تو اللہ کی طرف سے ہم کو جواب ملتا ہے. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, فرمایا میں صرف تمہاری نیکیوں کو قبول نہیں کرتا بلکہ تمہارے گناہوں کے بدلے میں بھی نیکیاں دیتا ہوں. یہ وہ رب کریم ہے جو ہمیں گناہوں کے بدلے میں بھی نیکی دے رہا ہے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ تمہارے قصوروں کے باوجود, تمہاری ٹوٹی ہوئی نوتوں کے باوجود, تمہاری فتی ہوئی عبادت کے باوجود, تمہاری اخلاص کی کمی کے باوجود میں تمہاری عبادت کو قبول کرتا ہوں, اور قبول کر کے میں آج کے اس میدان میں تمہارے لیے بخشش کا اعلان کرتا ہوں, تمہارے لیے مغفرت کا اعلان کرتا ہوں, تمہارے لیے رحمت کا اعلان کرتا ہوں. حتیٰ کہ حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ یہ کہتا ہے جاؤ نماز پوری کر لی تم نے, خطبہ میں سن لیا تم نے, اور بخشے بخشائے اپنے گھر چلے جاؤ, میں تم سے راضی ہو گیا تم مجھ سے راضی ہو. یہ پروانہ ملتا ہے آج کے دن میں. اس لیے میرے بھائیوں ہمیں چاہیے کہ ہم شکرانہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں تو صحیح معنی میں اللہ کا شکر ادا کریں, اور شکر یہ نہیں ہے کہ دو رکعت نماز پڑھ لی اور چل دیے, شکر یہ ہے کہ آج اس میدان میں اللہ سے یہ عہد کر لو اے اللہ رمضان میں جیسی زندگی گزاری ہے آئندہ میں ویسی زندگی گزاروں گا, میں جھوٹ نہیں بولوں گا, میں دھوکہ نہیں دوں گا, میں فریب نہیں کروں گا, میں کسی کا مال ناحق نہیں کھاؤں گا. اے اللہ میں تیری اطاعت پر, تیری بھروا بداری پر, تیری نمازوں پر, تیرے ذکر پر, تیری تلاوت پر میں اپنی زندگی کو گزاروں گا. اگر عہد کرو گے تو اللہ کہتا ہے تمہارا عہد کرنا ہوگا, میرا دینا ہوگا. بندے کا کام عہد کرنا ہے, اللہ کا کام دینا ہے. تعالی جل شان ہوا منوالہ آج کی خوشیاں ہمیں خوب نصیب فرمائے, اپنی رحمتوں سے مالا مال فرمائے, اپنے بخشش کے پروانے عطا فرمائے, اپنی رحمتوں سے مالا مال فرمائے, اور ہم پھوٹی ہوئی عبادت اور ٹوٹی ہوئی عبادت فتی ہوئی نوت کی طرح لے کر کے آئے ہیں, اللہ اس کو قبول کر کے اپنے وہاں سے ثواب کی شکل میں نئی نوت عطا فرما دے جو قیامت کے میدان میں چل جائے شفاعت کی شکل میں اور رحمت کی شکل میں, اور اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے. وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. عید کی جو نماز ہوگی اس کی ترکیب سن لے. سب سے پہلے تو نیت کرنا ہے. نیت کا مسئلہ یہ یاد کر لے کہ نیت زبان سے نہیں کرنا ہے. بہت سے لوگ زبان سے نیت کرنے میں اتنی دیر لگاتے ہیں کہ امام کی الحمد شریف بھی پوری ہو جاتی. مسئلہ یہ ہے کہ زبان سے نیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. نیت نام ہے دل کے ارادے کا.
آپ نے دل سے یہ ارادہ کیا ہے کہ میں کھڑا ہو گیا اس امام کے پیچھے دو رکعت میں پڑھ رہا ہوں, یہ آپ کی جو نیت ہے نا یہی نیت ہو گئی. اگر زبان سے کوئی بولتا ہے تو ٹھیک ہے, سنت سے ثابت نہیں. یہ مسئلہ یاد رکھے, ہم آئے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, ابھی ہم کھڑے ہوں گے, ہمارے دل کے اندر ارادہ ہوگا کہ اس امام کے پیچھے میں عید کی دو رکعت چھ زائد تکبیروں کے ساتھ پڑھ رہا ہوں, بس یہ ہو گئی نہیں ہے. اس کے بعد امام اللہ اکبر کہیں گے, اور اللہ اکبر کہنے کے بعد سبحانک اللہم و بحمدک ثنا پڑھی جائے گی, اور ثنا پڑھنے کے بعد تین زائد تکبیریں کہی جائے گی. اس میں پہلی تکبیر اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دیں, دوسری تکبیر اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دیں, اور تیسری تکبیر ہاتھ باندھ لیں. اب تیسری تکبیر میں ہاتھ باندھنے کے بعد امام الحمد و شریف اور قرات کریں گے, رکوع کریں گے, عام نمازوں کی طرح سجدے ہوں گے. اب دوسری رکعت میں جب ہم کھڑے ہوں گے تو دوسری رکعت میں پہلے قرات ہوگی, الحمد و شریف اور قرات. اب قرات کے بعد تین لائن تکبیریں ہوگی, پہلی تکبیر اللہ اکبر ہاتھ کو چھوڑ دیا جائے, دوسری تکبیر اللہ اکبر ہاتھ کو چھوڑ دیا جائے, تیسری تکبیر اللہ اکبر ہاتھ کو چھوڑ دیا جائے, چوتھی تکبیر جب امام پڑھیں گے اللہ اکبر تو اس میں رکوع میں جانا ہے. یہ مسئلہ بھی یاد رکھے کہ ہر نماز میں رکوع میں جانے والی تکبیر جو ہے وہ سنت ہے, ہر نماز میں. اگر کوئی نہیں بھی بولتا ہے تو نماز ہو جاتی ہے, لیکن عید کی نماز میں رکوع میں جانے والی تکبیر بولنا ضروری ہے, چونکہ وہ زائد تکبیروں سے فرق کرنا ہے. تو چوتھی تکبیر میں اللہ اکبر جب بولیں گے تو رکوع میں چلے جائیں گے. یہ ہے عید کی تکبیر, یہ ہے عید کی نماز. اس کے بعد عام نمازوں کی طرح رکوع سجدے ہوں گے, اور رکوع سجدے کے بعد جا کر کے سلام پھیر کر کے جمعہ عید کا خطبہ ہو جائے گا, جس میں ہمیں کچھ نصیحت ہوا کرتی ہے. ایک اشکال حل کر دوں جو مجھے کل کسی نے پوچھا کہ یہ زائد تکبیروں میں ہاتھ چھوڑنا کیوں ہے, زندگیاں پوری ہو جاتی ہے ہمیں حکمت کا پتہ نہیں ہوتا ہے. شریعت حکمت سے بھری ہوئی ہے. یاد رکھو ہاتھ وہاں باندھنا ہے جس میں کوئی ذکر ہو یا تلاوت ہو, ہاتھ وہاں باندھنا ہے. جیسے سبحانک اللہم پڑھتے ہیں یہ ذکر ہے تو ہاتھ باندھ دینا ہے, قرات کریں گے تو ہاتھ باندھ دینا ہے. تو جہاں ذکر ہو یا تلاوت ہو وہاں ہاتھ کو باندھنا ہے, اور جہاں ذکر نہیں اور تلاوت نہیں وہاں ہاتھ کو چھوڑنا ہے. اب جب ہم زائد تکبیریں کہتے ہیں اللہ اکبر تو اس میں کچھ پڑھنا نہیں ہے, کچھ بھی نہ تلاوت ہے نہ ذکر ہے کچھ نہیں, اس لیے اس میں ہاتھ کو چھوڑ دینا ہے. یہ فرق ہے اس کی بنیاد پر, ہاتھ کہاں باندھنا اور ہاتھ کہاں نہ باندھنا, یہ فلسفہ اسلام ہے. رب کریم ہماری نماز کو قبول فرمائے, ہمارے شکرانے کو قبول فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. اوپر آ رہی سفر درست کرائے, لکمان اوپر آ رہی سفر درست کرائے.